ہمارے علاقے کا شاعر ہے شاکر شوج آبادی وہ کہتے ہیں پاکستان دے لوکو پلیتاں کو مکا دے وہ کہتا ہے پاکستان دے لوکو پلیتاں کو مکا دے وہ کہتا ہے تم نے نام پاکستان رکھا ہوئے اور اوپر پلیت بٹھائے ہوئے ہیں کہتا ہے یا تو پھر پلیتوں کو ختم کرو اور نام پلیتستان رکھ دو پلیتوں کو ختم نہیں کرنا اگر اوپر بٹھانے ہی پلیت ہیں تو پھر کیا کہتا ہے پاکستان دے لوکو پلیتاں کو مکا دے وہ نہیں تا جائیں ولی نہ رکھے وہ کو واپس ولا دے وہ اور نہیں تو پھر جس نے نام رکھے اس کو واپس کر دو کہتا ہے اتے انصاف دا پرچم اتے انصاف دا پرچم تلے پنہار پہ دے اسلام دے نواز شریف چھوڑی کھڑے کہتے ہیں جی تین سال ہو گئے اب کہتے ہیں جی اس کا جی ہم نے پاسپورٹ جو ہے اس کو ختم کر دیا اس کی میعاد ختم ہو گئی بھی پہلے چھٹیا بھی تو اسی ہے قوم کو پاگل بنایا ہوا ہے تو ساری قوم بھی پاگل بنی ہوئی ہے پھر وہ کہتے ہیں جی یہ کرنگ کی چھوائی میں گئے جامع مسجد رحمت اللہ العالمین تو آئی اے فیض آباد ہی چھوائی ہے تو ٹینشن تینو یاد نہیں اور علامہ اقبال کا شعر میں تھوڑی سی چینجنگ کر کے علامہ اقبال کہتا ہے نا تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے میں کہتا ہوں تو نے پوچھی ہے کرین کی حقیقت مجھ سے تو نے پوچھی ہے کرین کی حقیقت مجھ سے اب تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے اے تاڑی حکومت جو دے سینا اگلا شیر ہے وہی تیرے زمانے کی کرین تاڑے زمانے بھی سی اے تینشانے لوگ اتر بھی سی ہے وہی تیرے زمانے کی کرین جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے موت کے آئینے میں دکھا کر تجھے اور رخ دوست یہ تو پھر وہ علامہ اقبال کا کہہ سکے جیسے فتح مکہ والے دن حضور علیہ السلام پہلے آپ نے حد بندی کر دی تھی نا کہ مدینے سے باہر نہ کوئی جائے نہ کوئی آئے مدینے سے باہر کوئی بندہ جانا بھی نہیں چاہیے آنا بھی نہیں چاہیے ہم مکہ کے اوپر جا کر اس وقت حملہ کر دیں گے جا کر مکہ فتح کر لیں گے تو جب میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فتح مکہ میں داخل ہوئے نا تو کافر حیران ہو گئے بھی یہ کتھو آگئے تو اس وقت حضرت عبداللہ بن رواحہ آپ نے شعر پڑھے تھے خلو بنی الکفار عن سبیلہ الیوم نضربکم علی تنزیلہ اے بھی آج حیران ان بھی یہ کتھو آگئے تو جا کے مکہ علیہ نو پھر حضرت عبداللہ بن رواحہ نہیں کیا سی آج حضور دے سامنے کوئی نہ آوے وڈ کے رکھ دے آنگے پہ کرین دے سامنے کوئی نہ آوے لٹکا کے رکھ دے آنگے انشاءاللہ علامہ اقبال کا شعر ہے اس کے اندر میں نے تھوڑی سی چینجنگ کی ہے اقبال کہتا ہے اس کے شعر میں تھوڑا سا حیران ہے کیپٹن یہ آئے کہاں سے کیپٹن آپ سارے بھی کہیں نا اسی میں لگتا ہے اے دے سے کچھ بھی نہیں اسی نہ دے دھوئے کا ڈر دینا اسی نہ دے دھوم کر کے دینے اسی دے تھے رہنا ہی نہیں اسی دے مسجد قرطبہ بھی جانا ہے اسی دے بیت المقدس بھی جانا ہے ساڑھے قائد نے آتے اسی کشمیر بھی جانا ہے انہیں نال تے ساڑھی لڑائی پڑتی نہیں ہے تے ساڑھے مقابلے تے ہیں نہیں انہیں نال ساڑھے مقابلہ ہی نہیں ہے تے ساڑھے لیول دے ہی نہیں جہ میں بابا جی دے بانجی ہیں جو ساس انہیں ملن گئے نا اپنے کزن مساد بھئی جیلے جی کہ انہوں نے دسیا بھی یار چیکنگ کرنے واسطے آیا نا میں نو جیل دے بھی سپریڈینٹ انہوں نے کہا کون ہے تو دستے رنال کیا انہوں نے کہا بھائی حلال اور بھائی آرام نہ کی ہوگی اور تیری ساڑھی لڑائی نہیں ساڑھے چاچے دی لڑائی ٹرمپ نال چل رہی ہے ساڑھے چاچے دی لڑائی مودی نال ہے اور تاڑھے نال ساڑھی لڑائی نہیں ساڑھے لڑائی دا مودی نال ہے تاڑھی حسیت ہی کی ہے بہت حیران ہے کیپٹن یہ آئے کہاں سے حیران ہے کیپٹن پریشان ہے شیر میں جاؤں کہاں جو آدھے ہونے سے پریشان ہے بھی اتھے بھی آگئے انشاءاللہ اسی اتھے اتھے جانا ہے کیوں جو اسی انہوں نے منہ نہ لے جنہ سمندرے بھی گھوڑے پا دیتے سن اسی انہوں نے منہ نہ لے جڑے بیت المقدس بھی چلے گئے سن اسی انہوں نے منہ نہ لے جڑے حضرت صاحب نے آکے سی یار فلہ حکم نہ دے ہو اسی چھے اوہ کیسر و کسرے نال بھی جنگ چھیڑ کے رکھ دیاں گے اور جا کے کیسر و کسرے دے دروازے کھٹ کٹا دیتے سن نکلوئے بار محمد عربی دے شیر آگے انہ دے شیر دیتے ترجمان اقبال بھی کر گیا اقبال کہندہ ہے جوانے خوش انہ دے شیر دی تعریف اے ہے
اے تعریف اصل شیر تے اسیں ہیں جنہاں تو پریشان ان کمبر ہیں انہاں دے ڈالے ویکھ کے کمبل لا جان ان پھر ناسن ان یورپ اسی ڈالے ویکھ کے کمبل نہیں اسیں جیلاں ویکھ کے بھی آئے کھڑے ہاں اسی جیلاں ویکھ کے بھی آئے کھڑے ہیں تے ہی کھڑے ہاں یہ جبر و قہر نہیں یہ عشق و مستی ہے کہ جبر و قہر سے ممکن نہیں جہاں بانی قبضے میں یہ تلوار بھی اسی نہ دے منگنا لیا قبضے میں یہ تلوار بھی آ جائے تو مومن یا خالد جہباز ہے یا حیدر کرنار اسی مولا علی دے منگنا لیا اے علی علی دے نارا لامنا لے اسی ہاں اسی مولا علی دے نال پیار کرنا لیا اسی مولا علی دے بارے ساں ساڑے پچھے مولا علی کھڑن اور خدا دی قسم کھڑن حضور وہ سے عظم بھی کھڑن وہ سے عظم بمنے بے سر و ساما مدد دے قبلہ دیمت دے قبہ امامت دے سنیم یا غوث اعظم مزنم تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا واہ کیا جود و کرم ہے شاہ فتح تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا کیا دبے وہ جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا وہ شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا تو کسی کے نہ گھٹانے سے گھٹا ہے نہ گھٹے گا جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا ہم ان کے ماننے والے ہیں جنہوں نے عمر بن عبد ودھ میں لمبیاں پا دیتا سی ہاں جنہوں نے جا کے کیسر و کسرا نے بھی لمبیاں پا دیتا سی ہم ان کے ماننے والے ہیں آج آپ تحریک لبیک یا رسول اللہ کا کام کریں حضور کے دین کے ساتھ کھڑے ہوں مجھے لگتا ہے آپ کو سردی زیادہ لگنے لگ گئی ہے یہ تو دھند ہے ہی نہیں یہ تو فوگ ہے یہ سردی والی دھند نہیں ہے تسی پریشان ہو گئے ہو اے بابا جی اسی تے رسول اللہ انہوں نے لان دو لبیک اے حالی حالی ڈسکا دی زمین ہلی نہیں انہوں نے پتا